ایک بادشاہ تھا وہ دن بر ملک کے انتظامی کاموں میں اتنا مصروف رہتا کہ اسے آرام کرنے کے لیے بہت ہی کم فرصت ملتی ایک دن اسے خیال آیا کہ بادشاہ تو ایک مصیبت ہے ہر وقت کام میں لگا رہتا ہوں نہ دن کو چین ملتا ہے نہ رات کو آرام بادشاہ ہونے کے باوجود میری زندگی میں خوشیاں نہیں اگر میں خوش نہیں تو کوئی اور شخص کیسے اپنی زندگی میں خوش ہوگا اس نے سوچا مجھے دیکھنا چاہیے کہ میرے ملک میں خوش انسان کون سا ہے یہ جی سوچ کر وہ رات کو وقت بیس بدلا اور خوش رہنے والے آدمی کی تلاش میں محل سے روانہ ہو گیا سب سے پہلے وہ ایک سوداگر کے پاس گیا بادشاہ نے اس سے پوچھا تم تو یقیناً خوشی اور سکون کے ساتھ زندگی گزار رہے ہو گے سوداگر نے جواب دیا میرے پاس بہت دولت ہے مگر یہ دولت مجھے سکون نہیں دے سکتی اگر دولت سے خوشی اور سکون ملتی تو میں خریدنے میں دیر نہیں لکا تھا۔ اس دولت نے میری زندگی اجیرن کر دی ہے میرے وارثوں کی نظر میری جائیداد پر ہے وہ میرے مرنے کی دوائیں مانگتے ہیں ان کا بس چلے تو وہ اسی دولت کے لیے مجھے جان سے مار دیں اس کے علاوہ آئے دن چوری اور ڈاکے کا دھڑا لگا رہتا ہے رات دن اسی سوچ میں گھل رہا ہوں میری صحت بھی متاثر ہو رہی ہے کاش میں غریب آدمی ہوتا محنت مزدوری کر کے ایک جھونپڑے میں خوشی سے زندگی گزارتا تو مجھے اس قسم کی فکر نہ ہوتی کیا ہی اچھا ہوتا میں غریب پڑوسی کی طرح ہوتا اور کتنا خوش رہتا ہے وہ بادشاہ نے اس کا جواب سنا اس کے پڑوسی کے پاس پہنچا اس سے پوچھا تم اپنے حال میں خوش ہو پڑوسی بولا میں تو اس سخت محنت اور مشقت سے تنگ آ گیا ہوں بھلا یہ بھی کوئی زندگی ہے میں چاہتا ہوں میرا پڑوسی سوداگر کی طرح ہر وقت آرام کرتا رہوں اصل زندگی تو یہی ہے ان دونوں کے جواب سن کر بادشاہ کو تسلی نہ ہوئی تو وہ اپنی حکومت کے ایک بڑے افسر سے ملا اسے چند روز پہلے ایک بڑے عہدے پر ترقی دی گئی تھی بادشاہ کے سوال پر وہ بولا میری بدقسمتی ہے کہ میں نے یہ عہدہ قبول کر لیا جو افسر میرے ساتھ پہلے کام کرتے تھے اور میرے دوست تھے اس عہدے نے انہیں میرا مہداد متحد بنا دیا ہے اب وہ مجھ سے جلنے لگے ہیں اس عہدے سے جو خوشی ملی تھی وہ بھی خاک میں مل گئی لگتا ہے خوشی میرے نصیب میں ہی نہیں بادشاہ افسر کا جواب سن کر اس کے پڑوسی اس کے پڑوس میں ایک درزی کو دکان پر پہنچا اور اس سے پوچھا تم تو عیش کرتے ہو گے درزی بولا جناب میں اس کام سے ہرگز خوش نہیں بھلا یہ بھی کوئی کام ہے سارا دن ایک جگہ بیٹھے کپڑے سیتے رہو اس کام میں تو میری جان جاتی ہے مگر کیا کروں مجبوری ہے اس کام میں اس کام نے میری خوشیاں چھین لی ہیں اب دیکھیں میرے پڑوسی افسر کو بادشاہ نے اسے بڑا عہدہ دیا ہے اب اسے سکون اور خوشی بھی حاصل ہوگی اور دولت بھی کاش میں بھی وہ افسر ہوتا بادشاہ دردی کا جو آپ سن کر شوہر کے باہر ایک دیہات میں پہنچا ہی تھا کہ بارش شروع ہو گئی بادشاہ نے ایک جھونپڑے کا دروازہ کھٹکھٹایا اندر سے ایک بزرگ باہر آیا اور بادشاہ سے بولا اندر آ جاؤ جھونپڑے کی چھت کئی جگہ سے ٹپک رہی تھی جہاں بارش کا پانی ٹپک رہا تھا وہاں بزرگ نے ٹین کے خالی ڈبے نیچے رکھ دیے تھے پانی ان ڈبوں میں گر رہا تھا معلوم ہوتا ہے تمہاری مالی حالت اچھی نہیں بادشاہ نے بزرگ سے پوچھا بزرگ بولا ایسی کوئی بات نہیں میں بہت خوش ہوں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اس نے مجھے یہ چیز دی ہے دیکھ, دیکھ لو یہ میرا صاف ستھرا گھر ہے میرے پاس دو بیل ہیں ایک بکری پانچ بطخیں اور کچھ مرغیاں ہیں ان سے میں دودھ انڈے اور گوشت حاصل کرتا ہوں اور ان کو میں بیچتا بھی ہوں بیل کنویں اور ہل چلانے کے کام آتے ہیں میری تنہائی کے ساتھی ہی ہیں یہاں یہاں گھاس بہت ہے ایک تالاب بھی ہے میرے پاس کچھ زمین بھی ہے جس میں میں نے گندم کپاس اگائی ہے میرے گھر کے پچھواڑے میں ایک خوبصورت اور چھوٹا باغ بھی ہے اس میں کیلے اور مالٹے وغیرہ کے درخت ہیں کنویں سے پانی نکال کر کھیتوں اور باغ کو دیتا ہوں باقی وقت جانور چراتا ہوں پھر فرصت میں اللہ اللہ کرتا ہوں میں بہت خوشی اور سکون سے زندگی گزار رہا ہوں بادشاہ نے سوچا خوشیوں کے ساتھ اگر تھوڑی تکلیف بھی ہو تو انسان کو برداشت کر لینی چاہیے بغیر تکلیف اور دکھ کے راحت نصیب نہیں ہوتی میں جس شخص کی تلاش میں تھا وہ مجھے مل گیا بارش تھم چکی تھی بادشاہ اپنے محل میں واپس آ گیا اور ایک بار پھر تن سے کام میں کام کرنے لگا